एक मैंने ये ट्रांसपेरेंट सी चप्पल ली है और एक ये जूता लिया है ना, तो बाकी कपड़े मेरे पास थे। तो ये है जी इन दोनों बच्चों की शॉपिंग। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, गाइस कैसे हैं जी आप सब लोग। तो जी लाइव विद शाजिया यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों को वेलकम हो गया जी। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप लोग मेरी फैमिली की लाइफ रूटीन को एंजॉय कर सके। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, तो गाइस कैसे हैं जी आप सब लोग। तो जी आज के नए व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। आज जी जा रहे हैं बाजार बच्चों की शॉपिंग करने। चलो अल्लाह हाफिज़ करो। हाँ चलो, तो बाय बाय मम्मा के दोस्तों। अच्छा तो कैसे चलते हैं अभी बाजार, क्योंकि रिक्शे पे जाना है, रिक्शे वाला आगे है। तो बाजार जाके आप लोगों के लिए वीडियो क्लिप बनाएंगे, देखते हैं आज नए और हनी की क्या शॉपिंग होती है। गर्मी काफ़ी है, बस हम लोग खैरियत से चले जाएँ, खैरियत से वापस आ जाएँ, बच्चे भी साथ हैं। तो दुआ में याद रखिएगा, आगे ब्लॉग में मुलाकात होती है। नया हमें बैठ गए रिक्शे में। अस्सलाम वालेकुम गाइस, यहाँ पर ये बाज़ार जो है स्टार्ट होने वाला है। आप लोग भी देखिए, इस टाइप का बाज़ार है ये। लेकिन ये है कि मैं भी फ़र्स्ट टाइम जा रही हूँ, मुझे जाके वहाँ पे पता चलेगा और मैं फिर अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि ये बाज़ार कैसा है, यहाँ पे हम लोग को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। पसंद है आपको, ले लेंगे। तो आप ना देने वाली बात करो। देने वाली बात इंशाल्लाह हमारे दोबारा भी आएंगे। ब्लू कलर लग तो अच्छा रहा है अनाया। कपड़ों की शॉपिंग हो गई है, यहाँ पर जो है बच्चों के जूतों की शॉपिंग हो रही है। यहाँ पर जी बच्चों की ज्वेलरी की शॉपिंग हो रही है और इनके लिए मैंने जो है वो बैग यानी पर्स भी लगी है सारी। हाँ। तो जुड़ियाँ बखा
السلام علیکم ہوم، آپ نے السلام علیکم ہوم کیے، بری بات ہے۔ تو گائز یہاں پر ہم لوگ پہنچ چکے ہیں گھر، رکشے والے کو بھی رخصت کی ہے اور نایا ہانیا کو اندر بھیجا ہے۔ اچھا انہوں نے آتے ہی نا اپنے کام اسٹارٹ کر دیے۔ تو گائز شاپنگ کر کے گھر آ گئے ہیں، بچے کافی زیادہ تھکے ہیں، میں بھی تھک گئی ہوں اور روزہ بھی جو ہے وہ فیل ہو رہا ہے۔ آتے انہوں نے تو اپنی جو ہے وہ اسٹارٹ کر دی ہے کام کرنا۔ چلے دکھاتی ہوں آپ کو یہ دونوں کیا کر رہے ہیں، ایسے کر کے کل تو کھل جاتا ہے۔ تو شاپنگ کے لیے جی آپ لوگوں کو نیکسٹ بلاگ کا انتظار کرنا پڑے گا۔ ہانیا آپ بھی دکھاؤ اپنا۔ آپ اچھا تو گائز یہ ہے ہماری عید کی شاپنگ، بچوں نے نا کچھ چیزیں ایسے کھول کے رکھ دی، یہ عید کے میں آپ لوگوں کو نا ابھی کھول کے دکھاتی ہوں۔ جی تو گائز ابھی بچوں کی شاپنگ میں نے سوچا آپ کو دکھا دوں کھول کے، تو کوشش تو کی ہے میں نے ان کو سلا دوں لیکن اب یہ سو نہیں رہے، تو میں نے بلاگ جو ہے وہ کوشش کرنی ہے کہ اس کو میں جو ہے نا وہ عید سے پہلے اپلوڈ کر دوں، لیکن مصروفیت کی وجہ سے اب دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ تو ابھی جی یہ آپ کو دکھاتی ہوں، یہ ڈریسز یہ میں نے کھول کے رکھی ہیں، میں آپ کو بیک کیمرے سے دکھاتی ہوں۔ اچھا ایک یہ ڈریس ہے نایا کا، یہ اس نے اپنی مرضی سے لیا، اس کو نا پنک کلر بہت پسند ہے۔ یہ اس کے ساتھ ٹراؤزر ہے، یہ فراک ہے، اچھا ہے مطلب، لیکن یہ ہے کہ جس طریقے سے میں چاہ رہی تھی نا کہ اس کے مطلب اس میں یہ اس کا سٹف ہے تھوڑا سا، لیکن کوئی بات نہیں، میری بیٹی کی پسند کا ہے۔ یہ اس کے ساتھ ٹراؤزر ہے، یہ میں نے اس کو نا عید والے دن پہنانا ہے اس طریقے سے۔ یہ دیکھیں یہ کاٹن میں ہے، کاٹن کا سٹف بھی اچھا ہے اور فراک کا سٹائل جو ہے نا وہ بھی بہت اچھا ہے، اچھا یہ بھی کاٹن کا ہے، ساتھ میں یہ اس کی پینٹ ہے۔ اچھا یہ جینز بھی سافٹ ہے، مطلب جینز جو ہے نا اس کا کپڑا سافٹ ہے۔ یہ اس کا تھرڈ ون، تو یہ تیسری فراک ہے۔ یہ کلر جو ہے نا گرے سا مجھے بہت اچھا لگا، ڈیسنٹ سا، یہ اس طریقے سے اس کی اس کا سٹائل ہے۔ نیچے سے بھی نا اس کا تھوڑا سا سٹائل اس طریقے سے ہے، مطلب آپ کو دکھاتی ہوں اس طریقے سے ہے تھوڑا سا اس کا سٹائل۔ یہ اس ساتھ یہ اس کی ڈیسنٹ سی پینٹ ہے۔ تو یہ تینوں سوٹ جی ہو گئے انایا کے، ٹھیک ہے۔ یہ انایا کا جوتا ہے، ہو گئی شاپنگ، مطلب جو میں چاہ رہی تھی نا اس طریقے سے ہو گئی۔ اب میں آپ کو ہانیا کی شاپنگ دکھاتی ہوں۔ تو ویسے انایا کی شاپنگ آپ لوگوں نے دیکھ لی ہے، ابھی میں آپ کو ہانیا کی شاپنگ دکھاتی ہوں۔ اب ان کو پہلے کلوز کروں گی، اس کے بعد پھر ہانیا کے اس طریقے سے آپ کو سیٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ تو ویسے ابھی آپ کو دکھاتے ہیں ہانیا کی شاپنگ، یہ بھی میں آپ کو بیک کیمرے سے دکھاتی ہوں۔ اچھا دونوں کے تین تین ہی لیے ہیں میں نے نا، یہ ہے، میں نے یہ سوچا کہ یہ ہانیا کو جو ہے نا عید کے فرسٹ ڈے پہ پہناؤں گی، تو یہ بڑا اچھا فراک ہے، لائٹ گرین سا، پستہ گرین سا کلر ہے اس کا، یہ فراک ہے اور یہ اس کے اوپر اس کا ٹراؤزر ہے نا۔ یہ میں نے ہانیا کے تینوں اپنی مرضی سے لیے، ہانیا نے بالکل بھی میرے ساتھ کوئی ضد نہیں کی۔ یہ اس طریقے سے گلا بنا ہوا ہے اس کا، کاٹن کا، یہ بھی بڑا اچھا اسٹائلش سا فراک ہے۔ یہ اس کی پینٹ ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے سے یہ اس کا تھرڈ ہے، اسکن کلر کا جیسے میں نے انایا کا لیا ویسے اس کا بھی، یہ بڑا خوبصورت اس کے اوپر یہ کام ہوا ہوا ہے اور بڑا ڈیسنٹ سا فراک ہے یہ اس کے ساتھ۔ یہ میں نے سوچ رہی ہوں کہ ہانیا کو عید کے دوسرے دن پہنا دوں، یہ گرین والا پہلے دن پہنا دوں، اور یہ جو ہے تھرڈ ڈے یا اس ان کے اسکول میں جو فنکشن آنا ہے اس کے لیے پھر یہ رکھ دوں گی۔ اچھا یہ ان کے پرس جو ہیں، یہ ان کی میری دوست ہیں، ایک بہت اچھی بہن بنی ہوئی ہیں، بچپن کی دوست ہے میری نا، اور یہ والا جو ہے پنک شیڈ میں یہ ہے نایا کا، اچھے ہیں مطلب مضبوط ہے نا، یہ بہت جلدی ٹوٹنے والے نہیں ہیں۔ یہ ہے ہانیا کا جوتا، ایک میں نے یہ ٹرانسپیرنٹ سی چپل لی ہے اور ایک یہ جوتا لیا ہے نا، تو باقی کپڑے میرے پاس تھے۔ تو یہ ہے جی ان دونوں بچوں کی شاپنگ۔ جی تو گائز ابھی مجھے دیجیے اجازت، بہت زیادہ تھکی ہوئی ہوں میں، بچوں کو سلانا ہے اور یہ کہ روزہ بھی آج کافی زیادہ لگا کیونکہ روزے کے ساتھ بازار چلی گئی تھی میں۔ یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ آج کا دن اچھا گزر گیا، بچوں کی شاپنگ کمپلیٹ ہو گئی، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے۔ اوکے جی، ٹیک کیئر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ کمپلیٹ ویڈیو کو واچ کرنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ نئے ویور سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کروں گی کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی جی، اوکے، اللہ حافظ۔